अज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी होम्योपैथिक के हवाले से मुख्तलिफ टॉपिक पर गुफ्तगू चल रही है। बहुत से टॉपिक को हमने कवर किया है। आज नया टॉपिक लेके आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज का टॉपिक हमारा ख़वातीन के हवाले से है और आज हम देखेंगे कि ख़वातीन की अमराज में, ख़वातीन के प्रॉब्लम में होम्योपैथी जो है वो कितनी फ़ायदेमंद साबित होती है और कहाँ कहाँ पे ये हमारे लिए मददगार साबित हो सकती है। आज का जो टॉपिक है वो है प्रिस्क्राइब टू बीट फीमेल प्रॉब्लम जस्ट इन 30 सेकंड्स, यानी कि हम किस तरह जल्द अज जल्द कलील वक्त में पेशेंट की मेडिसिन तक पहुंच सकते हैं, उसका कुलिया आपको बताया जाएगा, तरीक़ाकार बताया जाएगा और कुछ ख़वातीन के अमराज को इस हवाले से डिस्कस किया जाएगा। तो दोस्तों, टाइम ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं आज के टॉपिक के ऊपर। मैं अपना तारुफ कराता चलूँ। मैं हूँ डॉक्टर बाबर अमीन, होप होम्योपैथिक क्लिनिक, बाबर चौक, पीपल्स क्वीन नंबर 2, फैसलाबाद से आपके साथ मुखातब हूँ। हमारा ये प्रोग्राम होप क्लिनिक, होप होम्योपैथिक एकेडमिया के तावन से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। तो आज हमारा टॉपिक है अलातित नासिल ज़नाना पार्ट 1। इस सिलसिले का आज पहला प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। दोस्तों, आज के प्रोग्राम में हम जो चीज़ें डिस्कस करेंगे उसमें एक तो फीमेल के अंदर एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम पाया जाता है कि पेड़ों में नीचे की तरफ दबाव के साथ दर्दें जो हैं वो उनमें पाई जाती हैं। उसके बाद कुछ ओवरीज़ के हवाले से हम डिस्कस करेंगे, ओवरीज़ के कुछ मसाइल को हम डिस्कस करेंगे और आइंदा आने वाले वीडियोस में हम इन सब को अलग-अलग भी डिस्कस करेंगे। आज एक जर्नल गुफ्तगू होगी आपके साथ। इसके साथ कुछ हम यूट्रस के हवाले से भी डिस्कशन जो है वो करेंगे। जब हम बात करते हैं पेड़ों में नीचे को दबाव वाली दर्दें, तो उस हवाले से हमारे पास जो मेडिसिन आती हैं उनमें पहली मेडिसिन जो है उसकी नुमायाँ जो खसूसियत है वो ये है कि पेड़ों में नीचे को दबाव वाली दर्दों के साथ ना काबिल बर्दाश्त ख्वाहिश पाई जाती है, यानी सेक्सुअल डिज़ायर जो है वो पाई जाती है। म्यूरेक्स इसके लिए बेहतरीन मेडिसिन जो है वो सामने आती है। इसके बाद अगर पेड़ों में नीचे को दबाव वाली दर्दें हों और उनके साथ जिनसी ख्वाहिश ख़त्म हो जाए, सेक्सुअल डिज़ायर ना होने के बराबर हो और पेड़ों में नीचे की तरफ दबाव भी महसूस हो रहा हो, दर्द भी हो रहा हो, तो उसके लिए हमारे पास जो एक शानदार दवाई है वो सीपिया आ जाती है। इसके बाद दोस्तों हम आगे चलते हैं कि पेड़ों में नीचे को दबाव वाली दर्दों में ज़्यादती या एग्रवेशन जो है वो किस तरह होती है और उसके लिए कौन सी मेडिसिन हमारे सामने आएंगी। अगर सुबह के वक्त, सुबह की सैर के वक्त तकलीफ़ात में इजाफा हो तो हमारे पास नेट्रोम्योर मेडिसिन आ जाती है। इसी तरह खड़े होने से, बैठ जाने से ज़्यादती होती हो तो उसके लिए हमारे पास बेलाडोना जो है वो दवाई आ जाती है। यानी पेड़ों में नीचे को दबाव वाली दर्दें सुबह के वक्त सैर करते हुए, वॉक करते हुए बढ़ जाए नेट्रोम्योर, खड़ा होने से, बैठ जाने से ज़्यादती हो जाए तो बेलाडोना, उसके लिए शानदार दवाइयाँ तस्वर की जाती हैं। बल्कि प्रैक्टिस में भी इनके नताइज बहुत अच्छे हमें मिले हैं। इसी तरह अगर एमेलोरेशन को हम देखें कि पेड़ों में नीचे को दबाव वाली दर्दों में एमेलोरेशन जो है अगर टांग पर टांग रखकर बैठने से मिले, यानी मरीज़ जो है उसको अपनी इस सेंसेशन को जो उससे फील हो रही है कि जैसे उसके जिस्म के अंदर मौजूद अज़ा जो हैं वो बाहर निकल जाएंगे, इतना दबाव उसे महसूस हो रहा है कि उस सेंसेशन को, फीलिंग को रोकने के लिए मरीज़ को टांग पर टांग रखकर बैठना पड़े, तो आपके लिए जो दुआ है वो सीपिया बेहतरीन दुआ है।
اور اگر مریض کو ہر وقت ہاتھ رکھنا پڑے ناف کے نیچے، پیٹ کے نچلے حصے میں جسے ہم پیڑو بھی کہتے ہیں، وہاں پر مسلسل ایسی ہی سنسیشن کی وجہ سے ہاتھ رکھنا پڑے اور ہاتھ رکھنے سے، سہارا دینے سے افاقہ محسوس ہوتا ہو، تو ہمارے پاس اس کے لیے لیلیم ٹک جو میڈیسن ہے وہ بہت زیادہ شاندار ہوتی ہے اور اس کے نتائج بھی ہمیں بہت زیادہ اچھے ملتے ہیں۔ اس کو بہت سارے مریضوں کے اوپر آزمایا گیا ہے، اس نے بہت شاندار نتائج جو ہیں وہ دیے ہیں۔ آپ بھی اپنی پریکٹس میں ان ادویات کو استعمال کر کے دیکھیں۔ آگے ہم چلتے ہیں اووریز کے حوالے سے۔ اووریز کے حوالے سے جو ہے بات کرتے ہوئے، جو سب سے پہلے ہمارے پاس ایک عام سمٹم آتا ہے وہ رسولیوں کا آ جاتا ہے، فائبرائڈز وغیرہ کا آ جاتا ہے۔ ان کے اوپر ہم تفصیلی گفتگو کریں گے، لیکن ابھی میں آپ کو بیسک ابتدائی میڈیسن جو ہیں وہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ بیضہ دانی، درد ران تک جائے، رسولی موجود ہو تو اس کے لیے ہمارے پاس پوڈوفالیم جو ہے وہ ایک شاندار دوائی ہے۔ اسی طرح بیضہ دانی بائیں طرف اگر رسولی پائی جاتی ہے اور اس میں دردیں پائی جاتی ہیں تو اس کے لیے ہمارے پاس لیکسس اور آؤڈم پائی جاتی ہے۔ اسی طرح اگر دائیں طرف کا پرابلم ہے تو اس میں ایپس جو ہے وہ شاندار دوائی تصور کی جاتی ہے۔ اس کے اوپر ہم باقاعدہ مکمل اس ایک ٹاپک کے اوپر ویڈیو بنائیں گے کیونکہ اس میں ادویات بہت زیادہ ہیں، تو ان سب کو ایک پیج میں اور چند منٹ کے اندر کور کرنا جو ہے وہ مشکل ہے۔ ہم ابھی آپ کو ایک تھوڑا سا آئیڈیا دے رہے ہیں اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ ان تمام کے اوپر ہم تفصیلاً ویڈیوز جو ہیں وہ بھی آپ کی خدمت میں پیش کریں گے۔ اس کے بعد بیضہ دانی میں سوجن اور درد جو ہے وہ ہو رہا ہو اور وہ درد بیضۃ الرحم سے رحم تک جائے، یعنی کہ اووری سے یوٹرس تک وہ درد جا رہا ہو، تو اس کے لیے آؤڈم جو ہے وہ شاندار دوا ہے۔ اسی طرح اگر چھید ہونے جیسا درد ہو، مریض کو دوہرا ہونا پڑے اس درد کی وجہ سے، تو کالوسینتھ میڈیسن جو ہے آپ کو فوری طور پر بہت زیادہ ریلیف پیشنٹ کو دے گی۔ اسی طرح اگر ڈنگ لگنے جیسا درد ہو، دائیں طرف ہو، تو اس کے لیے ایپس میلیفیکا جو ہے وہ شاندار میڈیسن ہوا کرتی ہے۔ اسی طرح دوستو اگر بیضہ دانی میں یعنی کہ اووریز میں کولنس جیسی درد ہو تو اس کے لیے ہمارے پاس اگر انٹن کسی درد دباؤ سے آرام ملے تو ہمارے پاس جو میڈیسن ہے وہ کالوسینتھ ہے، یعنی کہ پیشنٹ کو کولنجی درد ہو رہا ہو جس کو دبانے سے آرام مل رہا ہو تو وہاں پر کالوسینتھ شاندار کام کرتی ہے۔ لیکن یہی درد اگر جلن کے احساس کے ساتھ ہو تو وہاں پر ہمارے پاس آرسینک ایلبم جو ہے ایک اچھی دوا کے طور پر سامنے آتی ہے۔ بیضہ دانی میں اگر سوزش پائی جاتی ہو، یعنی اووریز میں اگر انفلیمیشن پائی جا رہی ہے، سوزش پائی جا رہی ہے، تو اس کے لیے اگر سوزش کا احساس پیشنٹ فیل کرتا ہے، اس کو سنسیشن فیل ہوتی ہے کہ جیسے سویلنگ ہے، تو ارجنٹم جو ہے وہ بہت بہترین دوائی ہے۔ اس کے ساتھ ہی پی پڑ جانا پایا جاتا ہو تو اس کے لیے ہمارے پاس ہیپرسلف اور پلاٹینا یہ بہت شاندار دوائیاں ہیں۔ اسی طرح اگر ہم آگے چلیں تو بائیں طرف اگر سوزش ہے تو ہمارے پاس لیکسس موجود ہے، اور اگر دائیں طرف سوزش پائی جاتی ہے اووریز میں تو ہمارے پاس ایپس میلیفیکا جو ہے وہ موجود ہے، جو کہ شاندار نتائج آپ کو دے گی انشاءاللہ تعالی۔ اس کے بعد ہم یوٹرس پہ آتے ہیں۔ یہاں پہ یہ میں بتاتا جاؤں کہ یہ جتنی بھی ویڈیوز ہیں یہ ساری بیسیکلی ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے لیے، طلباء و طالبات کے لیے ڈیزائن کی گئی ہیں تاکہ وہ ان سے فائدہ اٹھا سکیں۔ عام پبلک کے لیے، عام پیشنٹس کے لیے یہ نہیں ہے۔ انہوں نے ان میں سے اگر کوئی دوا استعمال کرنی ہے تو اپنے قریبی اچھے ہومیوپیتھ ڈاکٹر کے ساتھ یا ہمارے ساتھ رابطہ کر کے ڈسکس کر کے اس کے بعد دوائی کی طرف جائیں، اور یہی وجہ ہے بنیادی طور پر کہ ہم یہاں پر میڈیسن تو بتا رہے ہیں لیکن اس کی پوٹینسی یہاں پر ہم جو ہے وہ ڈسکلوز نہیں کر رہے۔
تو بہت سارے دوست فون کرتے ہیں، میسج کرتے ہیں، تو ہم ان کو جو پوٹینسی ہے بتا دیتے ہیں کہ آپ ان کنڈیشنز میں یہ پوٹینسی جو ہے وہ استعمال کریں گے تو اس کے بہت اچھے نتائج جو ہے سامنے آئیں گے۔ مختلف کنڈیشن میں مختلف پوٹینسیز کو استعمال کرنا پڑتا ہے، کہیں پہ لو پوٹینسی استعمال ہوتی ہے، کہیں پہ ہائی اور ہائر پوٹینسی کو استعمال کرنا پڑتا ہے، تو لہٰذا یہ کام ڈاکٹر کا ہے، عام پبلک کا نہیں ہے۔ تو لہٰذا کسی بھی دوا کو استعمال کرنے سے پہلے آپ لازمی طور پر اچھے ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے مشورہ کر لیں، کیونکہ ہمارے اندر جو یہ کنسیپٹ پایا جاتا ہے کہ ہومیوپیتھک دوا جو ہے، اکثر عام پیشنٹ آ کے کہتے ہیں کہ جی اس کا اگر فائدہ نہیں تو نقصان بھی نہیں ہے۔ یہ کنسیپٹ انتہائی غلط ہے۔ ہومیوپیتھک دوا کو اگر آپ غلط استعمال کریں گے، بلا وجہ استعمال کریں گے، بغیر ضرورت کے استعمال کریں گے، تو آپ کو اس کے سائیڈ افیکٹ جو ہیں ان کو فیس کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو ہم آگے چلتے ہیں دوستو، رحم کے اوپر۔ رحم اپنی جگہ سے گر جائے، یعنی رحم جو ہے وہ گرا ہو، پرولیپسس آف یوٹرس پایا جاتا ہو، اور اس کے ساتھ سیلان رحم جو ہے وہ پایا جائے، تو ہمارے پاس نقص و میکا دوائی جو ہے وہ شاندار کام کرتی ہے۔ اسی طرح اگر پرولیپسس آف یوٹرس پایا جائے، یوٹرس بڑا ہوا، سخت ہو، تو اس کے لیے ہمارے پاس جو میڈیسن ہے وہ اورم اور ہیلونیس ہے۔ اس کے بعد کومے کی علامت کے ساتھ، یعنی رحم اپنی جگہ سے ہٹا ہوا ہے، گرا ہوا ہے، پرولیپسس ہے، اور اس کے ساتھ کومے کی کیفیت ہے، تو وہاں پر ہمارے پاس جو میڈیسن آ جاتی ہے وہ ایلوز اور سیپیاں ہیں۔ رحم اپنی جگہ سے گر جائے، بچے کی پیدائش کے بعد یعنی ڈیلیوری کے بعد رحم جو ہے وہ اپنی جگہ سے گر جاتا ہے، پرولیپسس ہو جاتا ہے، تو اس کے لیے ہمارے پاس جو میڈیسن آتی ہے وہ پوڈوفائلیم ہے۔ اس کے بعد دوستو نیکسٹ جو علامت آتی ہے ہمارے پاس رحم کے حوالے سے، یوٹرس کے حوالے سے، وہ ہے رحم کا اپنی جگہ سے ہٹ جانا۔ اب یہاں پہ کنفیوز ہونے کی ضرورت قطعی طور پر نہیں ہے۔ آپ کو لگے گا کہ یہ دونوں سمٹم جو ہیں وہ ایک جیسے ہیں، کہ یوٹرس کا اپنی جگہ سے گر جانا اور یوٹرس کا اپنی جگہ سے ہٹ جانا، یہ دونوں آپ کو دیکھنے میں ایک لگ رہے ہوں گے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ رحم کا اپنی جگہ سے گر جانا مطلب پرولیپسس، رحم گر کے وجائنا میں آ جاتا ہے، اور بعض کا بہت سیویئر کیسز میں وجائنا کے ذریعے وہ باہر بھی نکل آتا ہے۔ اور یوٹرس کی یہ کیفیت اس وقت ہوتی ہے جب اس کے لیگامنٹس جو ہیں، مسلز جو ہیں وہ بہت زیادہ کمزور ہو جاتے ہیں، وہ انسٹرومنٹل پریگننس جو ڈیلیوری ہے اس کی وجہ سے بھی ہو سکتے ہیں، یا انسٹرومنٹل ابارشن جو ہے وہ کروائی گئی ہے اس کی وجہ سے ہو سکتے ہیں، یوٹرس کی کمزوری کی وجہ سے ہو سکتے ہیں۔ تو یوٹرس جب اپنی جگہ چھوڑ کے وجائنا میں آ جاتا ہے تو اسے ہم پرولیپسس کہتے ہیں، جبکہ اپنی جگہ سے ہٹ جانا ڈسپلیسمنٹ میں آتا ہے، کہ یوٹرس ڈسپلیسمنٹ، کہ یوٹرس جو ہے جہاں پہ اسے ہونا چاہیے تھا، بیسیکلی جس اینگل پہ اسے ہونا چاہیے تھا وہ اینگل اس کا چینج ہو جاتا ہے، وہ آگے کو ٹلٹ ہو جاتا ہے یا پیچھے کو ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر جو ڈسپلیسمنٹ آف یوٹرس ہے اس میں یوٹرس جو ہے وہ وجائنا میں نیچے نہیں لٹکتا، ٹھیک ہے۔ وجائنا میں جب یوٹرس نیچے لٹکتا ہے جسے ہم پرولیپسس کہتے ہیں، وہ یوٹرس ڈسپلیسمنٹ کی ایڈوانس سٹیج ہے، کہ پہلے یوٹرس کو یہ پرابلم آیا، پراپر طریقے سے ٹریٹمنٹ نہیں ہوا، اس کے بعد یوٹرس جو ہے وہ پرولیپسس کی طرف چلا گیا۔ تو پہلے ہم نے جو میڈیسن دیکھی ہیں یہ والی، یہ جو میڈیسن کا گروپ آپ نے دیکھا ہے، یہ ساری کی ساری پرولیپسس کے حوالے سے ہیں۔ اب ہم جا رہے ہیں ڈسپلیسمنٹ کے حوالے سے، کہ ڈسپلیسمنٹ آف یوٹرس میں ہومیوپیتھک ادویات کون کون سی ہیں جو فوری طور پہ آپ کے کام آ سکتی ہیں یا جنہیں فوری طور پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہاں پر اگر یوٹرس ڈسپلیسمنٹ زور لگانے کی وجہ سے ہوئی ہے، قبض تھی یا کوئی اور وجہ تھی، اور بار بار زور لگانے کی وجہ سے یوٹرس جو ہے وہ ٹلٹ کر گیا ہے، تو اس کے لیے ہمارے پاس جو دوا ہے وہ ہیلونیس ہے۔ بواسیر، پائلز اور کمر درد کے ساتھ اگر یوٹرس اپنی جگہ سے ہٹ گیا ہے تو اس کے لیے ہمارے پاس جو میڈیسن ہے وہ ایسکیولس ہے۔
इसी तरह यूट्रस का अपनी जगह से हट जाना, डिस्प्लेस हो जाना, यानी कि डिस्प्लेसमेंट ऑफ यूट्रस। मैं बार बार ये दोनों टर्म्स इसीलिए इस्तेमाल कर रहा हूँ ताकि आपको किसी किस्म की कंफ्यूजन ना हो कि यूट्रस का अपनी जगह से गिर जाना जो है वो क्या है और यूट्रस का अपनी जगह से हट जाना जो है, इन दोनों में फ़र्क क्या है। रहम जब अपनी जगह से गिरता है तो उसे हम प्रोलैप्सिस कहते हैं, और रहम जब अपनी जगह से थोड़ा सा टिल्ट कर जाता है, थोड़ा सा हट जाता है, तो उसको हम डिस्प्लेसमेंट ऑफ यूट्रस कहते हैं। तो अगर ये यूट्रस की डिस्प्लेसमेंट शदीद कमज़ोरी के साथ हुई हो, शदीद कमज़ोरी की वजह से वो डिस्प्लेसमेंट हुई हो, तो स्टेनम जो है वो एक शानदार दवाई है, बहुत अच्छा रिजल्ट आपको देती है। इसके बाद दोस्तों, अगर यूट्रस में इन्फ्लेमेशन पाई जाती है, सोजिश पाई जाती है, तो उसके लिए भी कुछ अद्वियात हम डिस्कस करते चलें। शदीद जलनदार दर्द हो अगर यूट्रस में, सोजिश के साथ शदीद जलनदार दर्द, तो कैंथरस को नहीं भूलना आपने। इसी तरह अगर रहम में सोजिश है और जो सिक्रीशंस हैं, अखराजात हैं, उनके अखराज से सुकून महसूस होता है, कमी महसूस होती है, तो आपके पास लैक्सिस एक शानदार दवाई आ जाती है। इसके बाद यूट्रस की सोजिश के लिए ऐसी सोजिश जिसमें दबाव से आराम आए, मरीज़ को यूट्रस वाले मकाम पर दबाने से या दबाव देने से सुकून महसूस हो, उसके लिए हमारे पास जो मेडिसिन है वो कालोसेंथ आ जाती है। बाज़ का मरीज़ इस दर्द की वजह से आगे को झुक जाता है, पेड़ को पकड़ के नाक के नीचे हाथ रख के आगे को झुकेगा और उसकी दर्द को रिलीफ मिलता है। इस तरह जैसे पहले हमने ये देखा कि बैजादानी जो है वहाँ पर छेद होने जैसा दर्द जो दोहरा होने पर मजबूर कर दे, उसके लिए कालोसेंथ हमारे पास ऑलरेडी मौजूद है। दर्द कॉलेंज के लिए जबकि ईंट किसी दर्द हो, दबाव से आराम मिले, कालोसेंथ है। यानी दोहरा होना या दबाव से आराम आना, कालोसेंथ की जो है वो सबसे अहम तरीन खसूसियात हैं। इसके बाद हम आगे चलते हैं दोस्तों, रहम की सोजिश के हवाले से ही कि रहम की सोजिश है, गर्मी से आराम आ रहा है, तो हमारे पास मैगफास एक शानदार दवा जो है वो मौजूद है। यहाँ पे मैं जाते जाते आपको एक और छोटा सा टोटका बताता चलूँ कि अगर आपके पास कोई भी पेशेंट आता है जिसको इन्फ्लेमेशन का प्रॉब्लम है, जिसको सोजन का प्रॉब्लम है, वो सोजन किडनी में है, वो सोजन यूट्रस में है, वो सोजन आपके गले में है, टॉन्सिलाइटिस है, टॉन्सिलाइटिस की वजह से सोजिश है, कोई भी ऐसी सोजिश वाला पेशेंट आपके पास आता है, तो एक छोटा सा फार्मूला आप बना के अपने क्लिनिक पे रखें और उसकी पहली खुराक ही मरीज़ की उस तकलीफ़ को, मरीज़ की उस दर्द को आपके क्लिनिक में बैठे बैठे जो है गायब कर देगी। और वो कुलिया क्या है कि आप अपने क्लिनिक पर बेलाडोना और हैपरसल्फ 200 में मिला के रख लें, गोलियां बना के रख लें या ड्रॉप बना के रख लें। ड्रॉप बना के रख लेंगे तो ज़्यादा बेहतर है। तो कोई भी ऐसा पेशेंट आपके पास दर्द के मारे तड़पता हुआ आ रहा है, खा वो किडनी प्रॉब्लम का है, जितनी मर्जी सीवियर पेन हो, ये चंद कतरे उसकी ज़ुबान पर डालने से मरीज़ को फौरी तौर पर सुकून महसूस होगा। यानी कतरों का ज़ुबान पे गिरने की देर है और मरीज़ कहेगा डॉक्टर साहब मुझे जो है वो सुकून हो गया है, मेरी पेन जो है वो बहुत बेहतर हो गई है। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि हमारी ये जो कोशिश है आप तक नॉलेज पहुंचाने की, ये आपको ज़रूर पसंद आ रही होगी। आप अपनी कोई राय देना चाहें, आप इसमें मज़ीद कोई बेहतरी चाहते हों या आप चाहते हों कि किसी मखसूस टॉपिक के ऊपर वीडियो होनी चाहिए, तो आप ज़रूर हमें बताएं, मैसेज करें। हमारे अगर ये तमाम इंफॉर्मेशन आप समझते हैं कि आपके लिए फ़ायदेमंद है, आपको क्लिनिक के ऊपर बेनिफिट दे रही है, दे सकती है, तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अपने कमेंट्स ज़रूर दें, क्योंकि आपके कमेंट्स हमारा सरमाया है। आप के कमेंट्स के मुताबिक उनको मद्देनज़र रखते हुए हम आने वाली वीडियोस को जो है वो तैयार करेंगे, ताकि हम अच्छे तरीके से अपने जितने भी होम्योपैथ दोस्त हैं, जितने भी होम्योपैथ डॉक्टर्स हैं,
ان کی اچھے طریقے سے خدمت کر سکیں اور ان کو ایسا مٹیریل دیں جو نہ صرف ان کی پیشہ ورانہ قابلیت کو بڑھانے میں مدد دے بلکہ کلینک کے اوپر بھی نتائج حاصل کرنے میں، پیشنٹ کو سیٹسفائی کرنے میں، پیشنٹس کو شفا یابی سے ہمکنار کرنے میں بھی مددگار ثابت ہو۔ اس دعا کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ شعبہ طب کے ساتھ منسلک تمام افراد، تمام ڈاکٹرز، بالخصوص ہوم کیئر ڈاکٹرز کے ہاتھوں میں خصوصی شفا عنایت فرمائیں تاکہ ہم اس ذمہ داری کو احسن طریقے سے پورا کر سکیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم پہ ڈالی ہے، اپنے گھر والوں کا، اپنے دوستوں کا، اپنے گرد و نواح میں موجود دوستوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔